گالی تو اپنا ہے. دیکھو ایسا کہ ज्ञान धर्म सत्य को उपलब्ध होना हमारा जीवन का उद्देश्य है, लक्ष्य है. मगर अज्ञानवश सब मनुष्य भूल गए. हमने पकड़ लिया शरीर चलाना हमारा लक्ष्य. अब जब शरीर चलाने लगे तो शरीर को फिर अच्छे से अच्छे चलाना सीख गए. स्वाद आ गया, अच्छे कपड़े होना, अच्छे पैसे होना, अच्छा धन होना, और वो भूल ही गया. अब कोई याद भी दिलाए, हालांकि याद सबको है, ऐसा नहीं. अच्छा, याद दिलाने की, बताने की, सिखाने की, सीखने की कोई आवश्यकता नहीं है. वह अच्छी चीज़ सत्य क्या है ये आप सब पहले से जानते हैं, किंतु गड्ढमंड हो गया, सब भूल गए. भाई भगवान किसको कहते हैं? नर नारायण हो सकता है, मनुष्य भगवान बन सकता है. मुख्य रूप से सभी जानते हैं कि जिसका आचरण, रहन सहन सर्वोत्तम हो जाए वो सबसे अच्छा हो जाए, वो भगवान नहीं. भगवान को झूठ बोलता क्या? भगवान किसी को धोखा देता क्या? भगवान किसी से बेईमानी करता क्या? भगवान किसी को ठगता है क्या? भगवान है तो किसी की कमाई खा जाता है क्या? बस. अब ये सब चीजें अपने को नहीं याद है? भाई हम भगवान है बस. अब है तो झूठ क्यों बोल? भगवान हो के झूठ बोलता है क्या? भगवान हो के कोई से बेईमानी करता है क्या? भगवान होता बिना कमाया खाता है क्या? है? भगवान है किसी को ठग के खाएगा क्या? सब मालूम है. लोग मेरे से पूछते हैं, आपको भी मुख्य रूप से भीतर यही चल रहा है, क्या घर छोड़ना जरूरी है? क्या संसार छोड़ना जरूरी है? क्या बच्चे, पत्नी, माँ बाप, परिवार छोड़ना जरूरी है? बिल्कुल नहीं. कुछ मत छोड़िए, किंतु छोड़ना पड़ता है, छोड़ना पड़ेगा ही. भाई आप सच्चाई पे रहना चाहते हैं तो कैसे रहोगे किसी के साथ? वो बिना झूठ के चलता नहीं काम. तुमसे भी झूठ बुलवाते हैं. बिना बेईमानी करे वो रह नहीं सकते, तुमको भी बेईमानी करना कहेंगे. पूरी ईमानदारी का खाना है तो भूखे मरना पड़ता है. भूखे काय को मारे? तो अब छोड़ना पड़ेगा. भाई इसके लिए यदि छोड़ना भी पड़े
सर्वोत्तम होने जा रहे हैं हम, इसके लिए छोड़ना पड़े बुराई क्या है? मैं क्यों रहूं बेईमानों के साथ? चाहे मेरा बेटा ही क्यों ना हो, चाहे मेरा बाप ही क्यों ना हो, चाहे मेरा भाई क्यों ना हो, चाहे मेरी पत्नी क्यों ना हो, क्यों रहूं बेईमानों के साथ? अब कैसे रहूं? तो छोड़ना पड़ता। घर छोड़ने की जरूरत नहीं है, और कोई बहुत ज्यादा सीखने की जरूरत नहीं। भाई सच बोलना सीखना पड़ेगा क्या? बेईमान नहीं करना, ईमानदारी से रहना सीखना पड़ेगा क्या? अपने को पता नहीं है कि एक एक पैसा मेरे यहाँ जो आ रहा है, सिवाय बेईमानी के नहीं आ रहा, सिवाय चोरी के नहीं आ रहा, सिवाय झूठ बोलने के नहीं आ रहा है, तो इसको अलग हटाना पड़ेगा कि नहीं भैया? ये नहीं चलेगा। अब तुमको लगता है कि वो तो फिर बहुत नुकसान हो जाएगा। नुकसान किसको कहते हैं ये थोड़ी मालूम। इसको तुम नुकसान कहते हो। नुकसान तो आपने बहुत कठिन परिश्रम करके, बहुत मेहनत करके 10 रुपए कमा के घर लाए हो, और कोई रास्ते में जेब में से निकाल ले, ये नुकसान हो गया। अब चोरी का रखा था और चोरी चला गया, इसमें नुकसान का है? चोरी करके हम लाए थे, चोरी चला गया, काय का नुकसान है? अब हम ज्ञान प्राप्त करना भी चाहते हैं, सच ईमान से रहना भी चाहते हैं, दोनों तो संभव नहीं। भाई एक सीधा कहता हूं मैं आप लोगों को कि अंधेरा और उजाला। अब उजाले में रहना चाहो तो अंधेरा कहाँ बचेगा? अब तुमको वो सही जो पूछो तो शरीर को तक कष्ट उठाना पड़ता है उसके लिए। सच, ईमानदारी, हक हलाली की खाना में शरीर को तकलीफ होती है। चोरी का खाना, बेईमानी का खाना, झूठ बोल के खाना, उसमें ज़्यादा तकलीफ नहीं होती। अच्छा खाना, अच्छा पहनना, अच्छा रहना, अच्छा रहन सहन, भौतिकता सब मिलती है। अब वो मिल चुके, देख चुके, रह चुके, अब उसको नहीं छोड़ना चाहते। वो छूटेगी, कैसे खा सकते हैं बोलो? तुम जहाँ जाते हो वहाँ उसको भी नहीं रहने देते। भाई हमको घर छोड़ने की आवश्यकता थोड़ी थी, क्योंकि घर वाले भी उसके बिना रह नहीं सकते, हमसे भी वही चाहते हैं, तब उनके साथ कैसे रहा जाए? इसीलिए छोड़ना पड़ता। कबीर को इसलिए नहीं छोड़ना पड़े कि वो उसके घर वाले राजी हो गए थे भूखे मारने के लिए, वो तकलीफें उठाने के लिए, रहो, कोई दिक्कत भी। फिर भी बड़ी मुश्किल से हुए राजी, बहुत शिकायत की है। उसकी पत्नी के भी भजन हैं, उसमें भी उसने शिकायत की है कि क्या है ये, दिन भर में 2 गज कपड़ा बनाते हैं, वो भी बाजार बेचने जाते हैं, कोई बिना कपड़ा का देख गया तो उसको यूं ही उड़ा के घर चले आते। ले ले भाई, हम क्या खाएं? ज्ञानी धर्मात्मा धार्मिक आदमी तो ये होता है। हमने उसमें भी रास्ते निकाल लिए कि 100 कमाएंगे तो 2 रुपए चढ़ा देंगे। वो कमाएंगे कब? तुम उसको कमाई कहते हो?
चोरी करते हो उसको, वो कमाई थोड़ी है। कमाना तो गीता में कितना स्पष्ट लिखा है कि यज्ञ करें। यज्ञ का अर्थ है ये हवन मन नहीं, फिर कर्म। यज्ञ कहते हैं उसमें तीसरे अध्याय के 9वें श्लोक में परिभाषा है यज्ञ की कि निष्काम कर्म करें और उससे जो प्राप्त होता है, यज्ञ द्वारा जो प्राप्त होता है, उसको भी बांट दें। बांटने से जो बचता है वो खाएं। यदि ऐसा नहीं करते हैं तो पाप कोई खा रहा है। पाप का खा रहे हैं, ऐसा भी नहीं कहा हमने, कहा कि पाप कोई खा रहा है। हम सबसे पहले अपना देखते हैं, चलो भाई दे देंगे, हम पहले मेरे पूर्ति तो हो जाए। और कमाना तो कभी चाहते ही नहीं, कोई भी नहीं चाहता। अपन कहते हैं ना ये लोग मजदूरी करते हैं, ये बहुत मेहनत करते हैं, वो भी नहीं चाहते, वो भी मक्कारी करना चाहते। आप सब तय कर लेंगे 500 रुपये मजदूरी होगी और चाय पीने बैठ जाएंगे, बीड़ी पीने बैठ जाएंगे, 500 रुपये काम नहीं करना पड़ा, 100-200 काम करके घर चले जाएंगे, 500 रुपये दो, कर गए मक्कारी। फिर भाई ये तो आग में जलने की चीज है, भूख से मर के जल जाए। मिटने का नाम ज्ञानी होना है, बनने का नाम नहीं हो। अब बड़ा मुश्किल है। कौन है ये, सुनते क्यों नहीं, लोग क्यों नहीं आते हैं? 25, 22, 23 बरस हो गए यही चिल्लाते चिल्लाते। गारंटी आपको ज्ञान की उपलब्ध कराने की, सत्य को उपलब्ध कराने की गारंटी लेता हूँ, फिर भी कोई नहीं आते। जो आते हैं वो भी बेचारा आधे अधूरे मन से, चलो यार सुन आएंगे, वहाँ तो जाके गाली ही सुनना है। हाँ, पर कौन चाहता चोरी छोड़ना है? मगर कर क्या रहा हो ये सारी दुनिया का मनुष्य, कर क्या रहा है? वो कल एक, मुझे कहना नहीं चाहिए, लोग मार डालेंगे, एक बहुत बड़े बाबा जी संत महात्मा ने आत्महत्या की है। हाँ? पूरे भारत के, भारत यानी सब हिंदुओं के अध्यक्ष संतों के हैं। क्यों भाई आदमी को आत्महत्या कब करना पड़ती है? जब जीने से इतना तंग आ जाए कि अब मैं जी ना सकूंगा। और ऐसा आदमी जिसको प्रधानमंत्री भी कहे कि इनको जाने से हमारे देश की सबसे बड़ी क्षति हुई, बहुत नुकसान हो गया, बहुत फायदा कर रहा था देश का। अब बताइए पूरा देश का फायदा करने वाला आदमी काहे को मौत को गले लगाएगा? कुछ तो किया हो, है मरना पड़े। जिनके घर मुख्यमंत्री हाजिरी लगाने जाए, एक दिन पहले ही उप मुख्यमंत्री उसके घर आए थे मिलने। उप मुख्यमंत्री यानी मुख्यमंत्री है वो, जिनके हाथ में पूरे राज्य की पुलिस मुट्ठी में। अरे भाई नुकसान, मेरा कोई सता रहा है, कोई मेरा नुकसान कर रहा है,
کوئی میرا اپمان کر رہا ہے تو دور نہیں، تھانے کی پولیس یدی میری پہچان کی ہے تو وہی بہت مدد کر دیتی. ان کی تو پورے دیش کی پولیس ان کی ہے. وہ پولیس کے مالک ان کی حاضری بھرانا ہے، اور وہ لوگوں کہنے میں آ کے آتم ہتیا کر لیں گے. کوئی نے ذرا سا کچھ کہہ دیا تو آتم ہتیا کر لیں. کوئی تو کچھ ہوگا، کیوں کرنا پڑے؟ بھگوان نے جیون دیا ہے، اس کو ختم کرنے کی پہ میری کیا کیوں ہمت ہو، کیوں کر؟ مگر جی نہیں سکتے، اب اتنے پھنس گئے. کارنامے ہی ایسے کریں، پھنستے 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 آدمی اتنا پھنس جائے کہ اب ایک سیکنڈ بھی نہیں جی سکوں گا تو پھر کیا کرے؟ آتم ہتیا کر لو یار. اب نہ بچوں گا تو تکلیف ختم ہو جائے گی ساری. اتنی تکلیف میں پردھان منتری جس کے لیے یہ کہتا ہو، گرہ منتری دیش کا جس کے لیے کہتا ہوگا پورنی کھتی ہوئی ہے دیش کو، پوری دنیا کو. بھائی ہندو تو ہندوستانی ہے. ایسی کھتی ہو جائے جس کے پرتی اتنا بڑا آدمی وہ آتم ہتیا کرنا پڑا. سوچا، اور مرے جا رہے تھے، لڑے جا رہے تھے پیسے کے لیے. ہاں، کہاں جان کہاں دھرم کس کو کہتے ہیں؟ کیوں نہ ہو؟ کیا بگڑ جائے گا؟ دیکھیا ہے دھرم، دھارمک ہونے میں بگڑتا کیا ہے؟ دیکھیا ہے کیا ضرورت ہے؟ کیوں بولے جھوٹ؟ کیوں کرے بےایمانی؟ کیوں لوٹیں کوئی کو؟ کیوں؟ ٹھیک ہے، کر لی خوب. 70 برس کے ہو گئے، 70 برس تک لوٹ لیے. ایک دن کی زندگی سچ اور ایمان سے گزار دے کم سے کم. سب گزار رہے ہو. ابھی آپ سے کہے تو بولا ہم کہاں جھوٹ بولتے ہیں. اب نہیں کرتا، اب نہیں کرتا پر کھا کیا رہا؟ وہی جو جھوٹ بول کے بےایمانی کر کے اکٹھا کر کے رکھا تھا وہ کھا رہے ہیں. تو کھا تو رہے ہیں اسی کا نا. یہ بھی ہونا چاہیے کہ نہیں یہ تو اس کا ہے، میں نہیں کھاؤں. ہاتھ سے تو حق حلالی کی کما کے لاؤں گا، نہیں کھاؤں گا. کیا جا سکتا ہے، ایسا نہیں. بھائی واستو میں ہم کو لگتا کتنا کھیا یہ آپ لوگ کھلاتے ہیں. دیکھ مجھے معلوم ہے، میں روز ہی آپ لوگوں کا ہی کھاتا ہوں. میں تو کمانے میں نہیں جاتا. ایک دن بھی نہیں کمایا جس دن سے ادھر آیا. میں حرام کا نہیں کھاتا کیا؟ یہ بھی حرام کا ہی ہے. کنتو ایمانداری اتنی تو رکھو کم سے کم کہ بھائی جتنا پیٹ کو لگتا ہے اتنا کھا لوں. ہے آپ تو 100 روپے کی مٹھائی لے آئے، 500 روپے کی مٹھائی لے آئے، کھا کے مر جاؤ. ہاں، روز منع کرتا ہوں، دن بھر منع کرتا ہوں کہ بھیا یہ مت کرو، میں نہیں کھاؤں گا. بھائی میرا بھی تو ایمان ہے کہ نہیں؟ ہاں ٹھیک ہے، زیادہ زیادہ پیٹ کو لگے اتنا کھا لو، اور اس کے بھی عوض میں
24 घंटा यहाँ आपकी सेवा में बैठा हूँ। मेरी मेहनत यही है, उसको मैं मेहनत का मानता हूँ कि भाई आपके लिए रोटी खाना बहुत मामूली बात है। रोटी का खर्चा नहीं है आप लोगों का। सभी घर गृहस्थी संसार वालों का रोटी खाने का बिल्कुल खर्चा नहीं है। खर्चे तो तुम्हारे दूसरे बड़े बड़े हैं जिसके बिना रह नहीं सकते। 500 रुपये किलो का सड़ा घी, घी है ही नहीं, उसके बिना खाएंगे ही नहीं। हाँ, फला चीज़ नहीं होगी तो कैसे खाएंगे, फला नहीं होगी तो कैसे रहेंगे, फला नहीं होगा तो कैसे रहेंगे। उन चीज़ों के खर्चे वो भी आराम में ही। क्या जरूरत नहीं का है, या हमको लोग आप लोग ही कितने पैसे देते हो, क्या करते हो। मगर आज भी इतना कंजूसी कि मेरे साथ रहने वाला या मेरे को देखने वाला कहेगा इस जैसा तो कोई कंजूस नहीं। पैसा होता हुआ भी खर्च नहीं करता। कैसे करूँ भाई। मुझे मालूम भले कि ज़बरदस्ती दे के आओ या पड़ा हो, तो भी मुझे मालूम है कि हराम का है, क्यों खाऊं। लगा दूंगा कहीं ना कहीं लग जाएगा। और रह भी गया लगाने से तो जो खाएगा वो मरेगा। ये तो लोहे के चने हैं। गिरही का टुकड़ा बुरा दो दो अंगूर दान, भजन करे तो उबरे नातर काले हाथ। जो खाएगा वो मरेगा। मैं क्यों मारूं भाई, इतनी ईमानदारी तो रखे ना। हाँ? और फिर बेईमानों के साथ कैसे रहेंगे। हाँ? बच्चों को भी कम से कम इतना सिखाए ना। उनको हम नहीं बन सके यदि वैसा, तो उनको बना दें कि बेटा ये अच्छी चीज़ नहीं है, हम तो नहीं हो सके ऐसा, मत करो यार। देखो आप, एक पीढ़ी भी यदि आपकी ऐसी निकल जाए तो सैकड़ों पीढ़ी आने वाली। आज भी कबीर की औलाद कहीं होगी तो कैसे रहती होगी। कुछ तो उनमें डीएनए आया ही है, कुछ तो उनमें वो सत्य आया ही है। सोचो आप, अभी ये इतवार को एक भाई ने एक बहन ने पूछ लिया कि ये मेरी बहन को बड़ी तकलीफ दे रहे हैं ससुराल वाले, और ये फलाना ठिकाना, क्या करें। तलाक भी नहीं करते, छोड़ते भी नहीं, पकड़ते भी नहीं, ठीक से रखते भी नहीं। मैंने कहा यार मेरे से तो पूछो ही मत तुम। हाँ, क्यों कि मैं उसमें का नहीं, क्यों तुम्हारे वो तो पीठ पीछे पूछ रहे उनके, मैं भी उनको गाली बकने लग जाता हूँ। क्या साले नीच बेवकूफ़ हैं, तुमको तकलीफ दे रहे तुम्हारे जैसा लोगों को, अच्छे लोग हो तो। मैं इसमें की बात नहीं करता। फिर तुम नीच हो। तुमको अच्छा आदमी कौन ले जाएगा तुम्हारे यहाँ की लड़की, और कौन तुमको देगा अच्छी लड़के अच्छे घर की। तुम्हारे खानदान को देखो जरा, कभी कोई रहा ईमानदार, कभी कोई ने सच बोला है। बेईमानी करके, झूठ बोल के, लोगों का पैसा खा के, हराम का खा के बच्चे पैदा करें, बड़े करें उनको यही खिला के, तो वो दुख पाएंगे ना। ईमान का खिलाया हो तो दुख नहीं आया। अपने कोई देखो ना, बुरा जो देखन मैं चला, बुरा न मिल गया कोई। जो तुम देखा अपना तो मुझसा बुरा न करो। अपना देखो ना पहले कि मुझे दुख किस बात का आ रहा। क्या
بھائی بتاؤ تمہاری یہاں کی لڑکی ہے، تم کبھی سچ نہیں بولا، ایمان سے نہیں رہے، بےایمانی کا کھا رہے ہو، لوگوں کا ڈبا رہے ہو، جس کا لے لیا اس کو واپس نہیں دیے کبھی، تو تم کو رشتے دار کیسے ملے گے؟ تمہاری رشتے داری کیسو گھر ہوگی؟ ایسو کئی گھر ہوگی؟ اب ان سے کیا اپیکشا کرتے ہو کہ وہ اچھے رہیں؟ ارے اپن اچھے ہو جاؤ پہلے، پھر دیکھو آپ تم کو بھی اچھے ملے گے، تمہارے بچے دکھ نہیں پائیں گے۔ سوچا تھا یہ کبھی کہ یار ایسے رہیں گے تو بچے کیسے ہوئیں گے؟ ان کو اپن کون سا پیسہ کھلا رہے ہیں، کیا کھلا رہے ہیں؟ بھائی آج بھلے یہ 4 آدمی بیٹھے ہوں میرے ساتھ، کنتو ان 4 کو بھی بھلے یہ عمل نہ کرتے ہو، مجھے معلوم ہے کہ اتنے لوگ آئے کوئی نہ عمل نہیں کرا، شبد سا پوری بات، کنتو بہت سدھرے۔ آج آپ پورے 16 آنا بےایمانی کر رہے ہیں، یہ آنے والا کر ہی نہیں سکتا 16 آنا بےایمانی، ہر منشیہ کر رہا 100%، یہاں آنے والا کم سے کم اتنا تو ہے کہ یار اتنا نہیں بنے گا ہے، اتنا تو سماج بچا، اتنے لوگوں سے بچا، کتنا بڑا پنیہ پھیلا دنیا میں، یہ 4 آدمی کے دوارا ہے، اور 400 4,000 4,00,000 اور 4 کروڑ ہو جائے تو پوری دنیا سچ ہو جائے، اور بگڑے گا کیا یہ تو بتاؤ؟ یہ ہم نے جھوٹ چھوڑا تو بھی کیا بگڑ گیا؟ وہی جو تم کھاتے ہو ہم کھاتے ہیں، تمہارے گھر کا ہی کھاتے ہیں، الگ بھی نہیں کھاتے ہیں، وہی لگ بھگ ویسے ہی مکان میں رہ رہے ہیں، ویسے ہی سب کر رہے ہیں، کیا فرق پڑ گیا؟ مگر کم سے کم چھاتے ٹھوک کے یہ تو کہتے ہیں، کھاتے ہیں اس کے بعد بھی کہ ہم ان سب سے ساری دنیا سے بہتر سچ کی بات کرتا ہوں، میں یہاں تک کہتا ہوں کہ میں اکیلا ہی ہوں دنیا میں تو سچ اور ایمان کی بات کرتا ہوں، جو بھی میرے پاس آتے ہیں اس کو ایمان سے رہنا، سچ بولنا سکھاتا ہوں۔ کتنا بڑا انتر آتم بل ملتا ہے، اور میں نے کہا ابھی ایک اس کے یہاں جم میں گیا تھا، میں نے کہا کہ تم کتنا بھی کر لو، میرے یہاں آنے والے آدمیوں کو کم سے کم سنسار تو بہت ملتا، کیونکہ سنسار کا نیم ہے، سنسار سے دور بھاگو، سنسار آپ کا پیچھا کرے گا، آپ پیسے کے لیے مر رہے ہو تو پیسہ نہیں ملتا، اور پیسے سے بھاگو تو نہیں چاہیے میرے کو، نہیں چاہیے میرے کو، تو دیکھو پیچھا کرے گا اور ڈبل اور 4 گنا آئے گا، ایسا ہے نیم پرکرتی کا، جس چیز کو انکار کرتے ہیں وہ زیادہ ملتی ہے، تو کم سے کم میرے یہاں آنے والوں کا اپنے آپ ہی میں کہتا ہوں کچھ مت کرو، کچھ مت لاؤ، کچھ مت لو، کچھ مت لو، مگر اب آتا تو کر کیا لے بیچارہ، آتا ہو خوب ملتا لوگ اور سب کو مل رہا، کم سے کم یہ فائدہ تو ہے، لوٹنا چاہتے نہیں کسی کو، لوگوں کے بجائے وہ لوٹنے کے لیے مارے جا رہے ہیں، ان کے بجائے یہ ٹھیک ہے، لوٹنے کے لیے 24 گھنٹے تیار نہیں، پھر بھی ان سے زیادہ ملتا، یہ تو ہو ہی جاتا، یہ تو ہوتا ہی ہے، مگر آدمی ان شبدوں کو پکڑ لیتا ہے،
کیا کرے وہاں. ابھی وہاں گیا تھا تو ایک مہیلا نے دوسرے کو کہا کہ وہاں جا کیا کرے مہاراج کو سن کے. اب بہت ساری کہا اس نے کہ وہ تو 24 گھنٹے تو ایک ہی بات کرتے, گھر چھوڑ دو, پریوار چھوڑ دو, رشتے ناطے چھوڑ دو, نوکری چھوڑ دو, دھندے چھوڑ دو. اور کوئی چھوٹے کیا ہے, کائے وہ سننے جائے. میں نے کہا یہ بھی ٹھیک کہہ رہی, چھوٹتا ہے ہی نہیں بیچاروں سے, کائے وہ سننے جائے. ہاں, اب اس کے پاس ہے ہی نہیں کچھ چھوڑنے کو جب بھی. کیوں کہ بھائی جس سے جڑے ہوئے پریوار والے وہ تو سب کو کوئی چوری کرنے کی ضرورت تھوڑی ہے. ایک ہی کرتا گھر کا مکھیا, کھاتے ہیں چوری کا. تو والمیکی جی لوٹ کے لے جاتے تھے تو سادھو آ گئے. انہوں نے کہا بھیا تو لوٹ کے لے جاتا ہے تو اکیلا کھا لیتا ہے کیا؟ بولے نہیں نہیں میرا پریوار پورا کھاتا. بولے ذرا پوچھ لے اس پاپ کے بھاگیدار وہ بھی ہوئیں گے کیا جو کھاتے ہیں اس کو؟ انہوں نے کہا کیوں نہیں ہوئیں گے جب یہی کھاتے ہیں. بولے پوچھ تو لے ہوئیں گے کہ نہیں. پوچھنے گئے تو انہوں نے کہہ دیا ہم کہاں بھاگیدار ہوں گے, تمہارا فرض ہے, تم گھر کے مکھیا ہو, تم لا کے کھلاؤ, کیسا کھلا رہا ہو تو یہ تم جانو. ہم نے کہا پاپ کی ہے, ہم کہا وہ پاپ کے بھاگیدار بنے. تو واستو میں ان کو کیا لین دینا, اور تم کو بھی بڑا بننا ہے, پھول کے کتا رہنا. ہاں, آدمی کرتا کیا. اور یہ بڑی عام جیون ہے. دنیا کے سارا منشیہ یہی کر رہا. وہ بڑے سے بڑے سنت کہلاتے ہیں, وہ سب بھی یہی کر رہے ہیں, اس میں ہی جا رہے ہیں, اس میں ہی مرے جا رہے ہیں. ارے کچھ الگ کر لو یار. بھائی الگ ہونا تو الگ کرنا پڑے گا. سبھی یہ تو کر رہے ہیں, کوئی نئی کام نہیں ہے. اور اسی لیے آپ کو کوئی ڈر بھی نہیں لگتا, اسی لیے آپ کو کوئی شرم بھی نہیں آتی. یدی سب لوگ سچ اور ایمانداری پہ چلنے والے ہو جائیں اور پھر آپ اکیلے جھوٹ بول کے کھا رہے ہوں, بےایمانی کر کے کھا رہے ہوں, دیکھو پھر کیسا برا لگتا ہے. باپ رے, ادھر جاؤ ادھر دیکھے لوگ تو یہ وہی بے ایمان آ رہا, یہ وہی جھوٹلا آ رہا ہے, مگر یہاں کوئی نہیں کہتا تم کو. کیوں؟ سب وہی ہے, وہ تمہاری عزت کرتے ہیں. جتنا اچھے سے جھوٹ بول لیتے ہو اور اچھے سے بے ایمانی کر لیتے ہو, تھوڑے پیسے والے بھی ہو گئے, ان سے زیادہ ہوگا, کہ ان سے زیادہ جھوٹ بول دیتے ہو اور تمہارا سمان ہوتا ہے. تم کو لوگ سمان کی درشٹی سے دیکھتے ہیں, تم سوچتے کہ یار یہ بڑھیا کام, اچھے درجے کے بھی چور ہو گئے اور سمان بھی مل رہا. اس میں نہیں ملتا, بدنام ملتا ہے. آتم سمان ایک کتنی بڑی چیز ہے. آتم سمان یعنی یہ سب سمان دے, اس کو آتم سمان نہیں کہتے. دنیا سمان دے, آتم سمان تو خود کا سمان. خود کی نگاہ میں کتنا بڑا آدمی بن گیا ہو. آپ بالکل جھوٹ نہیں بولتے, وہ سب لوگ جھوٹ بولتے ہیں, تو آپ کا آتم سمان کتنا بڑھ گیا ہے. آپ کیا سوچتے ہو کہ ان جھوٹوں سے کیا اپیکشا کرنا, ان بے ایمانوں سے کیا عزت کی سمان کی اپیکشا کرنا. پھر اپنے پاس تو یوں ہی اتنا ہے. اس کو آتم سمان کہتے ہیں.
وہ کتنا بڑھ گیا. اور آتم سمان آتم بل ہے، آتم شکتی کتنی بڑی شکتی ہوگا. تو واستو میں بھائی کیا بگڑ جائے گا بتاؤ. ہاں؟ نہیں حلوہ کھائیں گے. ہاں؟ پیدل چل دیں گے. بےایمانی نہیں کریں گے. جھوٹ نہیں بولیں گے. گھر سنسار کچھ بھی چھوڑنے کی ضرورت نہیں. بھائی نوکری کر رہے ہو کرو. اب یہ بات الگ ہے کہ نوکری کر نہیں پاؤ گے. کیوں؟ کہ سب بےایمان. اب ان بےایمانوں کے ساتھ ایمانداری سے کیسے رہو. تو بھائی چھوٹے تو چھوٹنا تھا. نوکری جائے تو جان دو پھر. پریوار بیٹا بہو بھائی بہن پتی پتنی اب وہ سب ایسے رہ رہے ہیں. آپ اکیلے ایسے رہو گے تو ان کے ساتھ رہ سکتے تو چھوڑنا پڑتا ہے. وہ تکلیف آتی ہے. آج بھائی یدی میرے پاس شدھ سونا ہے تو چور تو آئیں گے. اور چور آئیں گے تو بچانا میرا فرض ہے بھلے ہی جان چلی جائے. تو پوترتا شدھی کو اپوتر کرنے والے لوگ ہمارے آس پاس ہیں. اب وہ تو پکڑیں گے. اب وہ پکڑیں گے تو وہ تکلیف آتی اور وہ چھوڑنا پڑتا. اسی لیے سنسار چھوڑتا. اب یدی یہ کہیں کہ سنسار چھوڑنے کی آوشکتا نہیں ہے مت چھوڑو کنتو چھوڑنا پڑے گا. گوتم بدھ مہاویر سوامی راجا کے بیٹے تھے. کیا یہاں رہ کے ان کو ستیہ کو اپلبدھ نہیں ہو سکتے تھے. مگر نہیں رہنے دیتے. بھائی میں کمانے نہیں گیا تو کیسے کھاؤں. تب راجا کا بیٹا کسی کی مزدوری کرنے جائے یہ ہن دے گا کوئی نہیں. پھر جاؤ جانا ہی پڑے گا چھوڑنا پڑے گا. راجا کا بیٹا راجا کے بیٹے جیسا رہے حرام کا کھائے. اس لیے نہیں رہ سکے اور رہ نہیں سکتے کنتو پھر بنتے بھی کیا ہے. بھائی یہ کیا ابھی ہم عام جیون جی رہے ہیں. دیکھنا عام جئیں گے اور عام ہی مریں گے. دنیا کے سارے جیو آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں ویسے ہی ہم آئے اور چلے جائیں. خاص بننے کے لیے خاص ہونا پڑے گا. خاص ہونے کے لیے خاص ہونا پڑے گا کہ نہیں ہیں. بھائی آپ بھی نوکری کر رہے ہو میں بھی نوکری کر رہا ہوں یہ بھی نوکری کر رہے ہیں یہ بھی نوکری کر رہے ہیں. یہ بھی کسانی کر رہے ہیں یہ بھی کسانی کر رہے ہیں یہ بھی کسانی کر رہے ہیں یہ بھی بزنس کر رہے ہیں یہ بزنس کر رہے ہیں یہ بزنس کر رہے ہیں. سب عام جو سب کر رہے ہیں ہم بھی کر رہے ہیں. سب جھوٹ بول رہے ہیں ہم بھی بول رہے ہیں. تو عام لوگوں جیسے ہی پیدا ہوئے عام جیے اور عام مر گئے. کون پوچھ رہا. خاص ہونا ہو تو کچھ الگ ہونا پڑے گا. ہونا پڑے گا کہ ہاں نہیں بھائی. ابھی دنیا کے سارے لوگ جھوٹ بولتے ہیں. اب ان جھوٹ بولنے والوں میں آپ بھی جھوٹ بولتے ہو تو عام ہوگا. جیسے وہ ایسے عام کوئی بات نہیں. کوئی برائی بھی نہیں کوئی بھلائی بھی نہیں.
किंतु खास होना है तो सच बोलना पड़ेगा, उनसे अलग होना पड़ेगा। अब वो अलग होने का डर है तो यानी इसलिए नहीं हो पाता, आदमी समझ सब रहा मगर सबसे अलग रहेंगे तो कैसे जिएंगे, ये डर है बस। और न जिएंगे न जिएंगे, मर जाएंगे, सब मर गए, किंतु भले एक दिन जिए, किंतु एक दिन की जिंदगी में इतिहास बनाकर हजारों साल तक मंदिर बनेंगे, पूजे जाएंगे, वही लोग पूजे जा रहे हैं, राम और कृष्ण, गौतम बुद्ध और महावीर स्वामी, कबीर और रैदास, सब के सब, मीरा। क्यों? आम नहीं जिए वो, कुल न बना का। बाप दशरथ जी ने औरत को वचन दे दिया, रखेल को, औरत भी नहीं थी, तीसरी पत्नी है, और उसके लिए राम को वनवास जाना पड़ रहा, भेज रहे हैं। राम मना कर देते, आम आम आदमी होता तो क्या करता, मना कर देता, मजे में राजा बन के रहता, और रहते ही सब यही तो कर रहे हैं हम लोग। पर खास बनना था तो पिता की आज्ञा, मुसलमान नहीं मान। मेरे को ये देखने का हक नहीं है कि उनने क्यों दिए ये अज्ञान, कितने भ्रष्टाचार करके दिए या कितने गलत तरीके से दिए, ये देखने का मेरे को थोड़ी। मेरे तो पिता की आज्ञा है बस, जाना। अलग हुए कि नहीं, वो अलग हुए तो राम केला है, और राम केला ना हो तो वहाँ कुछ कमा के रखे आए थे कि यहाँ से पहुँचा दिया था, राज में से कुछ ले गए थे क्या गाड़ी भर के? नहीं, उठ के चले गए, जूते भी नहीं थे, कपड़े भी नहीं थे, हाँ, जंगल जाना था, वनवास। वनवास का मतलब ये नहीं कि इस गांव से उस गांव में चले जाए, कि इस शहर से उस शहर में चले जाए। मामा मौसाल वो भी राजा महाराजा ही रहे होंगे, उनके यहाँ चले जाते। नहीं, घर पिताजी ने मना कर दिए हैं रहने से, तो मामा के घर चले जाओ, वो भी राजा महाराजा ही होंगे। वहाँ भांजा आ गया तो क्या बुराई थी, रोटी तो मिलती ही मिलती। मगर वनवास, पिता की आज्ञा ये थी कि वनवास को जाओगे, यानी जंगल में ही रहेंगे, गांव में नहीं। तो भगवान कह रहा है, अब आप वो भी नहीं करना चाहते, आम जीवन जीना चाहते हैं और खास बनना चाहते हैं। संभव है क्या? खास बनने के लिए खास काम करना पड़ता है। सब जो जी रहे हो वैसा नहीं, उससे इनकार करना पड़ेगा। हाँ, कितना कठिन मालूम पड़ता है। आज सोचो आप, सबके यहाँ बच्चे होते हैं, आज सबके बच्चों को गरीब से गरीब आदमी भी अच्छा पढ़ाना लिखाना चाहता। हाँ, आप मत भेजो स्कूल, कैसा लगता? बाप रे, मौत आ जाए कि अपन तो अपने बच्चों के जिंदगी बर्बाद कर रहे हैं। सारी दुनिया के बच्चे स्कूल कॉलेज एक से एक अच्छे स्कूल में पढ़ने जा रहे हैं, हम अपने स्कूल ही नहीं भेज रहे हैं। लोग भी मार डाले के और तुम खुद भी जहर खा लो, कैसा लगे? है, मजदूर से मजदूर जिसके घर में खाने को नहीं, वो भी चाहता यही है
کہ اچھے سے اچھے اسکول میں پڑھے میرے بچے. ہم یہاں تو ہم روز کہتے ہیں کہ پڑھ لکھ کے کیا بنے گا؟ چور، بے ایمان. جتنے پڑھ لکھ کے کیا کر رہے ہیں؟ دوسروں کا ہاتھ چھین کے کھا رہے ہیں. موقع سگے بھائی کا کھا جائے کھا ہی رہے ہیں، نہیں کھاتے رہے. مقدمہ لڑتے ہیں، کورٹ کچہری کرتے ہیں، اور جو زیادہ چست چالاک ہے یعنی زیادہ چور وہ جیت جاتا. جو بیچارہ تھوڑا پڑھنے لکھنے میں کم چالاک رہ گیا، کم چور رہ گیا، وہ ہار جاتا مقدمہ. سگا بھائی باپ کی پراپرٹی کا ادھکانش بھاگ کھا جاتا اور بڑا مزے میں کھاتا. باپ بھائی پڑوس میں ہی رہتا، بھوکے مر رہا، اس کے بچے بھوکے مر رہے، اور اس کو بڑا مزہ آتا کہ اچھا سالا بے ایمان ہے یہ اس کو بے ایمان کہتا. اب گیان ایسا کرنے دے گا کیا؟ دھرم ایسا کرنے دے گا کیا؟ یہ عام جیون ہے. اب تم جینا عام چاہتے ہو اور رہنا خاص چاہتے ہو. عام جیون جی کے کیا خاص ہوا جا سکتا؟ خاص ہونے کے لیے تو بھیڑ سے الگ ہٹنا پڑتا. بھیڑ میں نہیں چلے گا کام، کچھ الگ کرنا پڑے گا. سارے بے ایمانی کر رہے ہیں، میں نہیں کروں. سارے جھوٹ بول رہے ہیں، بے ایمانی کر رہے ہیں. سوچو آپ، میں نے ابھی کہا کہ بچوں کو بنا پڑھائے رکھ سکتے ہو کیا؟ کیسا لگتا ہے؟ آپ کا بچہ تھوڑا سا ہلکا بھی پڑھ رہا ہے تو آپ کو بڑا دکھ ہوتا، باپ رے یہ پچھڑ جائے گا دوسرے بچوں سے. ہاں، ڈفر نکلے گا، یہ ڈانڈا ڈانڈی ہے. اب سوچا، راجستھانی میں کہتے ہیں ڈھور کو ڈانڈا کہتے ہیں، اور وہاں بچہ نہیں پڑھے یا یہ نہیں کرتے وہ ڈانڈا ڈالا، چھوری ہو تو ڈانڈی ہے. اب سوچو آپ، اس کو تم ڈانڈا نہیں کہہ رہے ہو، بہت عقل مند کہہ رہے ہو، وہ ہے کیا واستو ہے؟ واستو میں تو وہ چور ہے. سوستھ آدمی کی کڈنی نکال کے بیچ کے کھا جائے، اس کو تو کیا مانتے ہو؟ کتنا بڑا پاپی، دشٹی، ادھرمی کہلاتا. کون کر سکتا ہے یہ؟ وہ جو خوب اچھے یونیورسٹی میں ٹاپ کیا ہوگا، خوب پڑھا لکھا ہوگا، خوب ہوشیار ہوگا، وہ کر رہا. یہ پک پک پر تمہارے سب سے بڑے آدمی جھوٹ بول رہے ہیں، بے ایمانی کر رہے ہیں. کیا ہے وہ سب سے بڑا رہیں گے؟ کیوں؟ چوروں میں دیکھیا، ہم 5 یا 6 جنے بیٹھے ہیں یہاں، سب چور ہیں، تو سمان کس کو ملے گا بتاؤ؟ ان میں سے زیادہ سمانت کون رہے گا؟ جو ساہوکار ہوگا؟ نہیں، جو زیادہ چور ہوگا، بڑا چور. اور یار یہ بڑا میرے سے، یہ زیادہ کر لیتا ہے. تو چوروں کا راجا بڑا چور. ہم وہ بننا چاہتے ہیں. پھر اب وہ چور کا اچھا کہہ گئے ساہوکار کو، بھلے ہی نہ کہے مگر الگ تو ہو گیا. پوجنا پڑے گا ان کے باپ کو، آج نہیں تو کل.
मर जाने पूजेंगे, पर पूजना पड़ा। क्यों? कि अच्छाई छिप नहीं सकती, उसका अपना राज है। हरिश्चंद्र के माँ बाप भाई खानदान रिश्तेदार सब राजा ही रहे, और सबका नाम कोई नहीं जानता। उसका नाम आज भी हजारों साल बाद भी क्यों चल रहा है? इसीलिए कि वो अलग हटा, राजपाट जान दिया, जाए तो सच पैदा रहा, इसीलिए उसका नाम लिया जाता। तो लिंग से सबसे अलग हट के जीना पड़ेगा। अब उतनी हिम्मत नहीं जुटा पा रहा, क्या करें? अच्छा खाना चाहिए ना, अच्छा पहनने ओढ़ने को चाहिए ना। लोग क्या कहेंगे? नंगा घूम रहा था, कुछ भी नहीं इसके पास। वो जो कुछ नहीं है उसके पास बहुत कुछ है। हाँ, किसने कहा होगा इनकी जिंदगी में, कबीर को, साईं बाबा को, कोई बहुत बड़ा आदमी, बहुत अच्छा आदमी उनके जीवन में कहा होगा किसी ने? कभी नहीं कहा। तो क्या सच छोड़ दिया उन्हें? ईमानदारी छोड़ दी? नहीं, नहीं छोड़ी। कुछ नहीं मिला, नंगे घूमे, मगर आज पीतम्बर पहनाते, सोना पहनाते, सोने में तोलते, घर घर पूजा कर रहे हैं, घंटी हिला रहे हैं उनके नाम से। अब सोचो आप, आज भी तुम्हारे कौन कौन तुम्हारे भगवान है, वो भगवान के प्रति कितनी श्रद्धा है तुम्हारी? क्या है वो तुम्हारी निगाह में? बताओ। हैं? आपके भगवान आपकी निगाह में क्या है? सबसे सबसे विशिष्ट, सबसे खास, इतना खास, काय से खास? चोरी करके खास हुआ क्या? नहीं। फिर कभी चोरी नहीं की, कभी झूठ नहीं बोला, कभी बेईमानी नहीं की, इसीलिए खास, इसलिए पूजे जा रहे हैं। ऐसे पूजाएंगे, ऐसे पूजा होती है। क्यों ना हो? क्या होगी? आज नहीं तो कल उसी पे रहेंगे। हाँ, आज नहीं तो कल हो जाएंगे, देखना। क्यों? क्यों ना हो? और फिर देखिए, उदाहरण आपके सामने, करोड़ों अरबों जितने भी ये आम जीवन जिया है वो सब मनुष्य ही थे। कौन याद कर रहा? सब चले गए, अपने बाप दादा चले गए, अपने को भी याद नहीं। दो चार पीढ़ी वालों के नाम याद होंगे, उसके पहले वालों को याद है क्या? अपने ही बाप दादा, उनके तक नहीं। तो लोग कहते हैं बड़ा फक्र से कि हमको राम की वंशावली याद है। तो भैया राम की वंशावली क्यों याद कर रहा है? राम खास, क्यों खास? झूठ और बेईमानी, अधर्म नहीं किया। रावण की वंशावली तो देखे याद नहीं, क्यों याद करें? वो थोड़ी भगवान हुए है। तो एक तरफ ही है आम होके रह के चले जाना, और एक तरफ ये जरूर है कि जीवन में जीते जी राम बनने के लिए कितनी तकलीफ उठाई बेचारे ने, वो उठाना पड़ती। और उठाने में भी उनको नहीं लगा कि मैं तकलीफ में, कभी नहीं लगा, नहीं तो छोड़ देते। क्यों? कि उस सच्चाई में, उस ईमान में इतनी शक्ति है कि आदमी छोड़ता नहीं उसको कभी। छोड़ देते तो कौन पूछता? फिर आ जाता है तुम्हारी लाइन में, आम लाइन में।
تو عام کیا جینا ہے یار، جیون ملا ہے کچھ خاص ہو جائے، اور خاص ایک جھٹکے میں ہوا جا سکتا، دیکھیے کیوں اس کے بنا نہیں ہوا جائے گا۔ خاص ہونے کے لیے عام، وہی بات، اجالے میں جانے کے لیے اندھیرا چھوڑنا پڑے گا۔ عام جیون سے الگ ہٹ جائے، ابھی ہٹ جائے، ہو گئے خاص، نہیں رہ بھیا اب نہیں رہ پاؤں گا میں آپ کے ساتھ، اب نہیں کر سکوں گا آپ جیسا کام، پھر بس ہو گیا، ابھی سے الگ ہٹ گیا۔ کھانا تو بول نہیں ملے گا چلے گا، کپڑے نہیں ملیں گے چلے گا، میں رہوں گا ایسے، اب حرام کا نہیں کھاؤں گا۔ میں نے وہ کہا اس سے، میں نے کہا کہ میں جیون بدل دیتا ہوں آج ہی، بولو بھگوان بن جائے یہ چھوری ہیں، کائے کو جاتی سسرال، کیوں مرے جا رہے جانے کے لیے، کیوں نہ جانے کے لیے مرے جا رہے، کہتے کہ میں تو آشرم آ گئی، اب یہیں رہوں گی، بدل جا، ہو جا ساتھ بھی ہے، ایک منٹ میں کام ہو گیا سارا، بہت دکھ ہے بہت دکھ ہے بہت دکھ ہے، اور مرے جا رہے ہو وہیں، کچھ لا رہے ہو وہیں، ارے بدل لو نا، اپنے ہاتھ میں ہی تو ہے، ایک سیکنڈ میں سب ہو جاتا، تو سوچ رہی روٹی کہاں ملے گی، چل میں گارنٹی لیتا ہوں، پر گارنٹی کائے کی لے رہا ہوں یہ سوچ ہے، یہ نہیں کہہ رہا ہوں میں تو جیسا کھائے گی ویسا زندگی بھر کھلاؤں گا، پھر میں کھاؤں گا تو تیرے کو کھلاؤں گا، ایک روٹی تو آدھے آدھی کھا لیں گے، سوکھی کھا رہے ہیں سوکھی کھائیں گے، ہاں کھلانے کا ارتھ یہ نہیں ہے، رہو کوئی بھی آشرم میں آ کے، میں کبھی منع نہیں کرتا، سب کو کہتا ہوں آ جاؤ، مگر تم جیسے رہتے ہو ویسے تھوڑی رہ سکو گے، کمانے دوں گا نہیں، پیسہ لانے دوں گا نہیں، حرام کا کھانے دوں گا نہیں، پھر جیسے میں کھا رہا ہوں ویسے کھاؤ، اب تم تو یہ کرو کیا بات کرتے ہو، بنا تیل کی سبزی کھا لیں گے، گھی نہیں تو نہیں کم سے کم تیل تو ڈالے، کوئی نہیں ہے تو چلے گا، نمک ختم ہو گیا بنا نمک کا ہی کھا لے، ایسا تو رہنا پڑے گا، تب تو یار ایک دن میں آ گئے تو بھی، اور کیا بات کرتے ہو یار، یہاں تو لائٹ نہیں رہتی، گھنٹہ بھر چلی جائے تو لائٹ ہی نہیں رہتی، بولو کیا کریں، نہیں رہتی تو مت رہے، کیا ضرورت ہے، ابھی پرسوں وہاں سے آیا اور رات کے 10:30 بجے لائٹ ہے، نہیں تھی لائٹ، نہیں ایسا نہیں ہے، جا کے نا مچھردانی میں بیٹھ گئے، وہاں مچھر بھی نہیں کھائے، ہو گیا کام، کیا کرنا لائٹ کو، ایسا ٹھیک، اور آج اتنا ہی، یار وہ اس میں پہلے وہ لے لو یار، کل پرسوں کے ہیں کتنے کے ہیں، ہاں ہو جائے تو یہی بات،